Assalamu alaikum. This is Anila Shehzad with Global in 5 minutes. यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका चाइना के खिलाफ अब नए नए बेसिस बना रहा है. एक्चुअली अगर देखा जाए तो यूएस के मिलिट्री बेसिस, एयर बेसिस और नेवल बेसिस दुनिया भर में वैसे भी फैले हुए हैं. 750 के अराउंड यूएस के बेसिस, मिलिट्री बेसिस हैं जो कि तमाम दुनिया में फैले हुए हैं. ईस्टर्न यूरोप में, अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया, एशिया, मिडल ईस्ट, आप कहीं पे भी देख लो आपको मिलेंगे यूएस के बेसिस. और एक साउथ अमेरिका ही सिर्फ एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जहाँ पे कुछ ज़्यादा यूएस के मिलिट्री बेसिस नहीं है, क्योंकि उन्होंने बहुत सालों से रेजिस्ट किया है यूएस इंटरेस्ट को. बहरहाल 750 बेसिस होने के बावजूद भी उनका यानी कि ये चीज़ पूरी नहीं हो रही, और अब उन्होंने स्पेसिफिकली चाइना के खिलाफ नए बेसिस बनाने का ऐलान कर लिया है और मुल्कों के साथ डील्स कर ली हैं. और जब मैं आपसे ये पिछले भी पॉडकास्ट में कहती नहीं हूँ कि हमारी जो दुनिया है वो ह्यूमैनिटी वर्ल्ड वॉर 3 की तरफ जा रही है, तो वो एक कोई नामुमकिन या अनहोनी सी बात आपको नहीं लगनी चाहिए, बिकॉज यूएस बिल्कुल उसकी जो फॉरेन पॉलिसी और डिफेंस पॉलिसी वो इसी तरफ लीन कर रही है. और ये जो आप चाइना के खिलाफ साफ बोल बोल के बेसिस बनाओगे तो क्या चाइना इससे थ्रेटन नहीं फील करेगा और उसके खिलाफ वो कोई कार्रवाई क्या नहीं करेगा? तो ये यूएस डिफेंस सेक्रेटरी लॉयड ऑस्टिन ने दौरा किया है इसी महीने के शुरू में फिलीपींस का, और उन्होंने ये डील सिक्योर की है. यूएस has secured access for 4 additional military bases in Philippines and a key bit of real estate which will offer a front seat to monitor the Chinese in the South China Sea and around Taiwan. यानी कि साउथ चाइना सी और ताइवान में चाइना को मॉनिटर करने के लिए स्पेसिफिकली ये फिलीपींस में बनाए जा रहे हैं. और लेट मी शो यू द मैप जो कि ये बीबीसी ने ही खुद दिया है. ये बिल्कुल जो फिलीपींस के ये बहुत सारे आइलैंड्स हैं, इनके नॉर्थर्न टिप पे जो लैंड्स हैं वो उन आइलैंड्स के ऊपर ये 3 बन रहे हैं, और एक पलावान में, मतलब 4 जगहों पे इन्होंने ये बनाया. ये मैं आपको गूगल अर्थ से भी दिखा देती हूँ कि ये वाली एरिया है, ये वाला एरिया है जहाँ पे 3 बेसेस बने, और ये पलावान है जहाँ पर चौथा बेस इनको बनने को मिलेगा. और आप देख रहे हो कि ये जो टिप है ये चाइना से कितनी करीब है, ताइवान से कितनी करीब है, और ये साउथ एशिया चाइना सी जो है जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा झगड़े और बहुत ज़्यादा इसकी खबरें हर वक्त आप सुनते हो, ये बिल्कुल इससे जुड़ा हुआ है. तो दिस इज द वे यूएस इज ट्राइंग टू एनसर्कल चाइना, और इस तरह से वो कर रहा है कि वो साफ साफ कह रहा है कि हम अब ये करने जा रहे हैं चाइना के खिलाफ. इसी तरह से एक और खबर जो कि सितंबर 2-3 महीने पुरानी आप समझ लो, बल्कि 5 महीने पुरानी समझ लो. यूएस मिलिट्री फुटप्रिंट्स इज एक्सपैंडिंग इन नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया टू मीट अ राइजिंग चाइना. यानी कि इन्होंने ऑस्ट्रेलिया में भी जाकर ये 2 बेसिस की बात की है. उन्होंने कहा है कि मेजर कंस्ट्रक्शन funded by US and Australian government is underway in northern port of Darwin and in bases in Darwin and Tyndall. So ये जो है 2 bases बन रहे हैं. The facilities will support US and Australian forces training to defend chain of small island in the South China Sea that would be likely to be an arena for any future conflict with China. यानी साफ तौर पे ये स्ट्रैटेजी पेश की जा रही है कि चाइना के खिलाफ हमारा जो फ्यूचर में कॉन्फ्लिक्ट होने वाला है उसके लिए हम ये बेसिस बना रहे हैं. अकॉर्डिंग टू फॉर्मर ऑस्ट्रेलियन असिस्टेंट डिफेंस सेक्रेटरी रॉस बैगेज, यानी कि डिफेंस सेक्रेटरी ये बात कर रहा है कि वो चाइना के खिलाफ ये 2 बेसिस वो बनाने के लिए तैयार हो रहे हैं. आपको गूगल पे मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये कहाँ पर हैं ये बेसिस. ये ऑस्ट्रेलिया का समझे कि नॉर्दर्न टिप है फेसिंग चाइना. डार्विन और टिंडल ये 2 जगह हैं जहाँ पर ये नए 2 बेसिस बन रहे. और एक और खबर देखते हैं, यूएस मिलिट्री, और ये खबर आप देख रहे हो कि फरवरी 2023 के यानी इसी महीने के. यूएस मिलिट्री बिल्ड अप इन गुआम मेक स्पेसिफिक लेस
peaceful. یہ ایک چائنیز آؤٹ لیٹ ہے جس نے نیوز بتائی ہے. The US Marine Corps recently officially opened the Marine Corps base camp Blas in Guam. The base covers 4,000 acres and accommodates 5,000 Marines. And this is the first time that US Marine Corps has opened a new base in nearly 70 years. تو اب یہ کیا ضرورت پڑ گئی نئے بیسز کھولنے کی. آپ کو میں دکھاتی ہوں گوام کہاں پہ ہے. یہ بھی اسی ایریا میں ہے. It's like Guam is actually over here. یہ آپ دیکھیں یہ آپ دیکھیں یہ ایک آئیلینڈ اسٹیٹ ہے جو کہ کالونائز ہوا ہوا ہے یو ایس کے انڈر, اور ان کو انڈیپینڈنس کبھی بھی نہیں دی یو ایس نے. مطلب ایک کالونی آپ سمجھ لو, اور اس میں پہلے بھی ان کے بیسز ہی رہے ہیں, لیکن اب ایک بہت بڑا نئی فیسلٹی, نئے اکوپمنٹس, نئے آرمز ویپنس لانے کے لیے اور نئے مرین کو یہاں پہ کھڑا کرنے کے لیے یہ اب بنایا جا رہا ہے. اور یہ گوام بھی آف کورس it's like encircling, it's part of the encirclement, جو کہ یہ یہاں سے آسٹریلیا, گوام, فلپین, اور اس کے بعد میں آپ کو ایک اور نیوز بتاتی ہوں کہ جاپان کے ساتھ بھی ان کی یہ ڈیل ہوئی ہے. جنوری میں یہ ڈیل ہوئی ہے. جاپان ٹو اوکے نیو یو ایس مرین لٹورل ریجیمنٹ آن اوکیناوا. اوکیناوا میں ایک اور جو مرین ریجیمنٹ یا ایک مرین جو ہے ملٹری بیس یا نیول بیس جو ہے وہ اوکے کر دیا ہے جاپان نے کہ ہاں آ کر کے تم بنا لو. تو یہ اوکیناوا کہاں ہے, یہ بھی بالکل آپ دیکھ لو یہاں پر, یہ جاپان, یہ ہے جاپان, اور یہ اس کی ہی چین آف آئیلینڈز ہیں جو کہ اس اوشن کرسٹ کے اوپر آپ کو کافی سارے آئیلینڈس ہیں. انہی میں سے اوکیناوا ہے جس پہ پہلے بھی ان کے بیسز بنے ہوئے تھے یو ایس کے, لیکن جو ہے اب یہ ایک مزید نیا اور ماڈرن اور مور اکوپڈ اینڈ مور لائک عام قسم کا بنے گا. اس کی میں آپ کو تھوڑا سا دکھا دوں کہ جاپان کیونکہ ورلڈ وار 2 کے بعد یو ایس کی کالونی بن گیا تھا, اور اس کو انڈیپینڈنس دینے سے پہلے ان کے ساتھ یہ معاہدہ ہوا تھا کہ وہ ٹوٹلی یو ایس کے انڈر رہیں گے ہمیشہ. تو جاپان کے اندر یہ 1 2 3 4 5 6 اور یہ اوکیناوا میں 7 8 پہلے ہی ملٹری اور نیول بیسز اور ایئر بیسز یو ایس کے کھڑے ہیں, پہلے ہی بنے ہوئے ہیں اور چل رہے فار دا لاسٹ یو کین سے 60-70 ایئرس. اور اب وہ اس کو رینیو کرنے کے لیے, کیونکہ ماڈرنائز کرنے کے لیے اوکیناوا میں جو کہ بالکل چائنا کے اور تائیوان کے بالکل قریب پڑتا ہے, یہاں پر ایک وہ نیا بیس اب بنانے کو جا رہے ہیں. سو دس از اے تھنگ کہ اگر آپ اس طرح کرو گے چائنا کے خلاف, اس کو انسرکل کرتے جاؤ گے تو کیا چائنا جو ہے وہ لائک نہیں اس کا ریٹیلیٹ کرے گا, وہ کیا اپنی ملٹری بلڈ اپ نہیں کرے گا, وہ کیا اپنی الائنسز دنیا بھر میں نہیں بنائے گا, اور وہ اس طرح سے نہیں سوچے گا کہ یہ ایک ورلڈ وار ہونے والی ہے جس میں سارے پاورز کو اور سارے ملکوں کو انوالو ہونا پڑے گا, اور وہ ایک کولڈ وار کی طرح ابھی اس وقت اپنے الائنسز کیا وہ نہیں جو بنا رہا ہوگا اور جوڑ رہا ہوگا. اور اسی کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی ایک نیوز جو بہت زیادہ آپ نے سنی ہے پچھلے دنوں میں کہ چائنیز ایک بلون جو ہے وہ غلطی سے یہ جو یو ایس کے واٹرز کے قریب چلا گیا, اور انہوں نے اس کو پیچھا کیا اور اس کی اتنی بڑی خبر بنائی. 2-3 دن یہ خبر جو ہے وہ چلتی رہی, ساری دنیا کی میڈیا میں یہ آتی رہی, اور انہوں نے اس کو ایک ایئر کرافٹ سے یعنی ایک ملٹری ایئر کرافٹ سے فائر کر کے اس کو تباہ کیا. اور اس کے بدلے میں چائنیز جو ڈپلومیٹس ہیں انہوں نے بہت زیادہ مطلب ناراضگی کا اظہار کیا. انہوں نے بولا کہ I'll tell you a statement. انہوں نے بولا کہ چائنیز فارن منسٹری نے بولا کہ چائنیز side had repeatedly informed the US side after verification that the airship is of civilian use and entered the US due to force majeure. It was completely an accident. تو جب آپ بتا رہے ہو پہلے سے کہ یہ جو غلطی سے چلا گیا ہے اس کو ہم واپس لے آتے ہیں, یہ ایئر پریشر یا کسی بھی وجہ سے غلطی سے وہ وہاں پر چلا گیا ہے, تو اب ہم اس کو واپس لے آتے ہیں. لیکن نہیں, انہوں نے بولا کہ یہ تو تم ہمارے خلاف کوئی بہت ہی بڑی ملٹری جو ہے وہ کیمپین کر رہے ہو اور ہم اس کو مار کے ہی گرائیں گے. سو دس از واٹ ہیپنس. یو ایس جو ہے وہ اتنا سینسیٹیو, اوور سینسیٹیو ہوا ہوا ہے, اور چائنا کے خلاف اتنے بڑھ کے اقدامات کر رہا ہے ہر طرف سے. ان کو ٹریڈ وار بھی ان کے خلاف جاری ہے, اور اس کے علاوہ اور ہر طرح سے
لائک انسرکل کرنا. تو لیٹس ہوپ کہ انسانیت کے لیے جو بھی بہتر ہے اللہ تعالیٰ اس طرف ہی ہمیں لے کر کے جائے. تھینکس.